أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة بقرة آيات نمبر 191 کا ترجمہ. وَقَتَلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ. اور ان کو جہاں پاؤ قتل کر دو. وَقَتَلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ. اور ان کو جہاں پاؤ قتل کر دو. وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ. اور جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا ہے یعنی مکے سے، وہاں سے تم بھی ان کو نکال دو. وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ. اور جہاں سے انہوں نے تم کو نکالا ہے یعنی مکے سے، وہاں سے تم بھی ان کو نکال دو. وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ. اور دین سے گمراہ کرنے کا فساد، اور دین سے گمراہ کرنے کا فساد قتل و خون ریزی سے کہیں بڑھ کر ہے. وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ. اور دین سے گمراہ کرنے کا فساد قتل و خون ریزی سے کہیں بڑھ کر ہے. وَلَا تُقَاتِلُهُمْ عِندَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ. اور جب تک وہ تم سے مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ کے پاس نہ لڑے، تم بھی وہاں ان سے نہ لڑنا. وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُونَكُمْ فِيهِ. اور جب تک وہ تم سے مسجد حرام یعنی خانہ کعبہ کے پاس نہ لڑے، تم بھی وہاں ان سے نہ لڑنا. فَإِن قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. ہاں اگر وہ تم سے لڑے تو تم ان کو قتل کر ڈالو، کافروں کی یہی سزا ہے. فَإِن قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. ہاں اگر وہ تم سے لڑے تو تم ان کو قتل کر ڈالو، کافروں کی یہی سزا ہے. بے شک